बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रहनुमाए उर्दू में खुश आमदीद। अज़ीज़ तुलबा, हमने जमात नहम का जो है वो हिस्सा नज़्म शुरू किया हुआ है। पिछली वीडियो में हम लोगों ने पहली नज़्म हम के 3 अशार की तशरीह, उनका मफ़हूम, हवाला जाती अशार किए थे। उस वीडियो का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जिसने वो वीडियो नहीं देखी लिंक पर जाकर देख सकता है। आज की वीडियो नहायत अहम वीडियो है। इसमें हम इस नज़्म के बाकी अशार की तशरीह तो करेंगे ही, उसके साथ साथ मैं आपको नज़्म का मरकज़ी ख्याल और ख़ुलासे का तरीक़ाकार बताऊंगी जो नहायत ही आसान है। उन पहलुओं पे अमल करते हुए अगर आप खुलासा करेंगे तो आपको 5 में से 5 पूरे नंबर मिलेंगे। इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा। आ जाते हैं आज के अपने शेर की तरफ। तो हमारा इस नज़्म का छठा शेर है। आफाक में फैलेगी कब तक न महक तेरी, घर घर लिए फिरती है पैगाम सबा तेरा। आफाक आसमान का किनारा, दुनिया उफ़क़ की जमा, महक खुशबू, पैगाम संदेशा, सबा सुबह की ठंडी हवा। नहायत आसान कर दिया है कि शेर को कैसे समझना है। तो शेर की पहले जो है वो हम इसको एक जुमले में तब्दील करेंगे ताकि आपको मफ़हूम जो है वो अच्छी तरह से समझ आ सके। तो क्या कहता है कि आफाक में तेरी महक कब तक न फैलेगी, तेरा पैगाम सबा घर घर लिए फिरती है। तो आसानी से समझ आ जाएगी कि तेरी ज़ात की पहचान जहाँ में कब रुक सकती है, क्योंकि सुबह की ठंडी हवा हर जगह तेरे ज़ात की खबर दे रही है, तेरा पैगाम पहुँचा रही है। तो अब तशरीह कर देते हैं इसकी। आप इस तशरीह को मद्देनज़र रखते हुए जो है अपने अल्फाज में इसकी तशरीह खुद भी कर सकते हैं। नज़्म के इस शेर में शायर मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली अल्लाह ताला की ज़ात पाक और कायनात में इसके बिखरे हुए मज़ाहिर के हवाले से बयान कर रहे हैं कि अर्ज़ो समा में अल्लाह ताला की तौहीद का पैगाम हर सूरत पहुँचेगा। अल्लाह ताला की अजब शान है, अपनी शान और अज़मत में बेमिसाल है। हाली कहते हैं कि हर शय में अल्लाह की जलवागरी अपना रंग दिखा रही है, वो हर जगह मौजूद है। ये सिफत सिर्फ खुदाए वाहिद के किसी और में नहीं है। वीरानों, सहराओं, बियाबानों, गुलिस्तानों में ज़ात अक़दस मौजूद है। अल्लाह ताला ने अपने वजूद के सबूत के लिए बेशुमार मिसालें पेश की हैं। कायनात बनाने के बाद फिर अल्लाह ताला लम्हा ब लम्हा इसकी आराइश में मसरूफ़ है ताकि अहले बसीरत इस ज़ात की बरियाई के वजूद का एहसास हासिल कर सके। बकौल शायर, पालता है बीज को मट्टी की तारीकी में कौन, कौन दरियाओं की मौजों से उठाता है सहाब, किसने भर दी मोतियों से खोशा गंदुम की जेब, मौसमों को किसने सिखलाई है हुए इनकलाब। हाली कहते हैं कि बादे सबा घर घर मुअत्तर पैगाम लिए फिरती है। वो दरअसल इसकी ज़ात का पता दे रही है। सिर्फ मार्फत की निगाह से देखना शर्त अव्वल है। अगरचे वो हमारी नज़रों से छुपा हुआ है मगर इसके मज़ाहिर दुनिया में मौजूद हैं। दुनिया में तेरे चाहने वाले तेरा पैगाम पहुंचा रहे हैं और ये सिलसिला क़यामत तक जारी रहेगा। ये पूरी कायनात अल्लाह के होने का सबूत है। अहले अक्ल के लिए अल्लाह ताला ने ये सारी निशानियाँ फराहम की हैं। बकौल शायर, रंग तेरा चमन में बू तेरी, खूब देखा तो बाग़बां तू है। ठीक है, ये था शेर नंबर 6 और इसका मफ़हूम तशरीह। आ जाते इस नज़्म के आखिरी शेर की तरफ। आखिरी शेर है, हर बोल तेरा दिल से टकरा के गुज़रता है, कुछ रंगे बयां हाली है सबसे जुदा तेरा। बोल, बात, कौल, दिल से टकराना, दिल पे असर करना, रंगे बयान, बयान करने का अंदाज, जुदा, अलग। अब इसको जो है इसको नस्र में तब्दील करते हैं, जुमला बनाते हैं कि तेरा हर बोल दिल से टकरा के गुज़रता है, हाली तेरा रंगे बयान सबसे जुदा है। तो आसानी के साथ इस तरह समझ आ गई कि इसका क्या मफ़हूम है कि हाली तेरा बात करने का तरीक़ाकार अंदाज सबसे मुख्तलिफ है और तेरी बात जो है वो लोगों के दिलों को मुतासिर करती है। जिस शेर में शायर अपने कलाम की, अपने अंदाज़े बयान की ख़ुद तारीफ़ करता है तो इस अंदाज को जो है शायराना अंदाज़े तौल्ला कहा जाता है। तो अगर ये शेर आएगा तो इसमें इस चीज़ को हमें बताना होगा कि
شاعر نے اس شعر میں جو ہے وہ انداز تو اللہ اختیار کیا ہے. جیسے میں اس کی تشریح کر کے آپ کو بتاتی ہوں. مولانا الطاف حسین حالی حمد کے آخری شعر میں شاعرانہ انداز تو اللہ اختیار کرتے ہوئے کہتے ہیں، انداز تو اللہ کو اب ہائی لائٹ کر لیجئے گا، کہ حالی تیرے اظہار کا انداز بہت شاندار اور دل نشین ہے. تیرا کلام دوسروں کو متاثر کیے بنا نہیں رہ سکتا. بقول شاعر، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. حالی نے اپنی شاعری کو قومی اصلاح کا زیور بنایا، مسلمانوں کے عروج و زوال کو دلکش انداز میں بیان کیا. حالی کہتے ہیں کہ قدرت نے شعر گوئی کا جو فن مجھے دیا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کی محبت دیکھی جا سکتی ہے. حالی نے اپنی شاعری کو عصری تقاضوں سے ہمکنار کیا. انہوں نے شاعری میں سادگی، خلوص اور جوش کو ضروری قرار دیا اور انہی خصوصیات کو سامنے رکھتے ہوئے خود بھی شاعری کی. چنانچہ حقیقت سے قریب ہونے کی بنا پر اور خلوص کی امیزش کی وجہ سے ان کی شاعری کا انداز نہ صرف دوسروں سے مختلف ہے بلکہ دل کو چھو لینے والا ہے. ان کے اسی انداز نے انہیں دوسروں سے انفرادیت بخشی ہے. بقول حالی، مال ہے نایاب پر گاہک ہیں اکثر بے خبر، شہر میں کھولی ہے حالی نے دکان سب سے الگ. یہ تھی اس کی تشریح. اب آ جاتے ہیں اس کے خلاصے کی طرف. آپ کا یہ بورڈ میں سوال آتا ہے آپ کو 5 نمبر کا، اس میں چوائس نہیں ہوتی. آپ کو ایک ہی نظم دی جاتی ہے، اس کا عنوان دیا جاتا ہے کہ اسی نظم کا یا تو مرکزی خیال لکھ دیں یا پھر خلاصہ تحریر کر دیں. 5 نمبر کا آپ کا یہ سوال ہوتا ہے. مرکزی خیال جو ہے وہ مختصر ہوتا ہے، مختصر اور نہایت جامع ہوتا ہے. تو بورڈ کے پوائنٹ آف ویو سے تھوڑا سا کہ آپ جو ہے وہ ڈیٹیل سے تھوڑا لینتھی چیز آنسر کریں گے، اس کے مارکس زیادہ ملتے ہیں. تو میں آپ کو جو ہے وہ مرکزی خیال بھی بتا دوں گی اور آپ کو خلاصے کے آپ پریفر کیجئے گا کہ بورڈ کے پیپر میں خلاصہ تحریر کریں. جس کا مرکزی خیال ہے کہ شاعر مولانا الطاف حسین حالی کہتی ہیں کہ کوئی چیز اللہ تعالیٰ کے دائرہ قدرت سے باہر نہیں. اللہ قادر ہے اور انسان عاجز و بے بس مجبور ہے. اللہ اپنے مقبول بندوں کو دل کا غنا عطا فرماتا ہے اور ان کی نگاہوں میں بادشاہی لباس کوئی معنی نہیں رکھتا، یہ ان پر اللہ تعالیٰ کا انعام ہوتا ہے. یہ تو ہو گیا اس کا مرکزی خیال. اب میں آپ کو خلاصہ لکھنے کا طریقہ کار بتاتی ہوں کہ آپ نے یہ 7 شعر ہیں، ہر شعر کو جو ہے ہم نے نثر میں تبدیل کیا. اسی نثر کو جو ہم نے تبدیل کیا ہے وہ لائن بالکل اسی ترتیب سے، جس ترتیب سے اشعار آئے ہوتے ہیں اسی ترتیب سے ہم نے ان اشعار کو، مصروں کو جو ہے جملوں میں تبدیل کر کے ترتیب سے لکھتے جانا ہے تو آپ کا خلاصہ ہو جائے گا. آپ نے ترتیب نہیں بدلنی، اشعار کی ترتیب نہیں بدلنی. پہلے شعر میں جو بات ہے، دوسرے میں، تیسرے میں جس ترتیب سے بات ہو رہی ہے آپ نے اسی ترتیب سے اس کو لکھنا ہے. یہ کی ہے خلاصے کی. اگر آپ نے اس کو تبدیل کیا، آپ نے لائنز اوپر نیچے کر دی تو آپ کو نمبر پورے نہیں ملتے. اس لیے خلاصے میں آسان طریقہ ہے، ان تمام اشعار کو جو میں نے جملوں میں تبدیل کیا تھا اس کو اسی ترتیب سے ہم پہلے، دوسرے، تیسرے، چوتھے اس طرح شعر کی لکھتے چلے جائیں گے تو آپ کا خلاصہ تحریر ہو جائے گا. جیسے اب اس شعر شروع کر دیتی ہوں میں. اس کا معیاری خلاصہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں، لیکن آپ اس طریقے سے بھی لکھیں گے تو آپ کے پورے نمبر آپ کو ملیں گے اور نہایت آسان آپ کے لیے ہو جائے گا. تشریح بھی آپ کو سمجھ میں آ جائے گی اور آپ کا خلاصہ بھی پریپیئر ہو جائے گا. سب سے پہلے اپنے کٹ مارکر کا استعمال کرتے ہوئے ہیڈنگ دینی ہے، نظم کا نام لکھنا ہے. شاعر کا نام 1 نمبر ہوتا ہے پورا خلاصے کے اندر یا مرکزی خیال میں. آپ نے شاعر کا نام پرومیننٹ کر کے لکھنا ہے. 1 نمبر شاعر کے نام کا ہے اور 4 نمبر آپ کے مرکزی خیال یا خلاصے کے ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ تو شاعر کا نام کیا ہے؟ مولانا الطاف حسین حالی. آپ نے کٹ مارکر کے ساتھ علیحدہ پرومیننٹ کر کے لکھنا ہے. ہیڈنگ دیں گے آپ خلاصے کی. اللہ تعالیٰ کی حکمرانی کل کائنات پر محیط ہے، وہ دلوں پر حکومت کرتا ہے. یہ اسی کے حکومت اور قبضے کی شان ہے کہ ایک نافرمان شاعر بھی اس کا ہمسرا ہے. اگرچہ اس کا حق تمام تر حقوق پر مقدم ہے مگر بندے کے لیے اس کے حقوق ادا کرنا انتہائی مشکل ہے. اللہ تعالیٰ کو جاننے کا دعویٰ کوئی بھی انسان نہیں کر سکتا. اس صفت میں محرم
اور نامحرم دونوں برابر ہیں۔ اللہ کی محبت کے دیوانوں کی نگاہوں میں بڑے بڑے تخت و تاج کی کوئی حیثیت نہیں۔ ہم انسانوں کو رنج و غم میں صرف وہی ذات ہر شے پر قادر دکھائی دیتی ہے۔ اللہ کے پیغام کو صرف انسان ہی نہیں بلکہ صبا بھی پھیلاتی نظر آتی ہے۔ اے حالی تیرا رنگ بیان سب سے جدا ہے۔ یہ تھے ہماری نظم، ہم مکمل ہو گئی ہے، اس کا ہم نے خلاصہ بھی کر لیا ہے۔ مرکزی خیال بھی، ویڈیو کو بار بار غور سے دیکھیے، سنیے اور پھر پریکٹس کیجیے۔ پریکٹس کرنے سے انسان کے کام میں پرفیکشن آتی ہے۔ جنہوں نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیجیے تاکہ آپ کو آنے والی تمام ویڈیو کے نوٹیفیکیشن مل سکیں اور آپ کا کوئی لیسن سکپ نہیں ہو۔ اگلی ویڈیو میں ہم لوگ جو ہیں نظم کے سوالات اور اس کی مشق کریں گے۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، کامیابیاں سمیٹیے۔ اللہ حافظ۔